تو سب دعا کر لے مل کے بولے رحمت چودھری اختر حیات کی رشکہ پر سالانہ محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایم این اے رانا مبشر اقبال، ایم پی اے وحید عالم خان، اسف خان میو، افضل لکیبی، چنے والے چودھری محمد اقبال، چودھری زہیب اختر، بشیر پیر بشیر چمن، چودھری شعیب اختر، چودھری ظفر اقبال و دیگر نے شرکت کی۔ محفل میلاد میں معروف ناتخواں الحاج شباز قمر سعیدی، حافظ احمد رضا، ہاشمی برادران، نوید احمد قادری، عطا حسین چشتی، حافظ خرم شہزاد مدنی نے بھی شرکت کی۔ محفل میلاد میں سٹی منیو سے گفتگو کرتے ہوئے شرکا نے بتایا کہ امت مسلمہ کی طرف سے غیر مسلموں کو گستاخ رسول جو ہیں ان کو یہ اعلیٰ ہمارا پیغام ہے کہ ہم کٹ جائیں گے، مر جائیں گے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہماری جان مال سب کچھ جو ہے، ماں باپ تک جو ہے، اولادیں تک جو ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پر قربان ہے۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کی جو محفل ہے یہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی ہیں، ان کا مہینہ بھی ہے اور اسی کے میں یہ منعقد کی گئی ہے، اور ہمارے یہ بھائی ہیں میلاد صاحب، ان کی والدہ محترمہ کی آج برسی بھی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے اور ان کے مربات بھی بلند کرے۔ جہاں تک نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے، اس پر تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم ہوئے، یات ہوا، کوئی بھی ہوا، سب ہمارے بچے، ہماری جان و مال، ہر چیز قربان ہے۔ اور حکومت وقت جو ہے وہ اس بات کو سمجھ نہیں رہی، ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ یہ وہ کام ہے جس کا وہ انہیں کرنا ہے اور لوگوں کو بتانا ہے۔ دیکھیں نا، دوسرے جو ہیں، جو کرسچینز ہیں، جیوز ہیں، ان کے بھی نبی ہیں، ہم ہر ایک کا احترام کرتے ہیں اور انہیں ساتھ لے کر چلتے ہیں، تو ان کا بھی یہ کام ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی زمان ہیں، ان کا بھی اسی طرح عزت اور احترام کیا جائے، یہ لازم ہے۔ اس درود پاک کی بابرکت اور روحانی محفل میں قرآندازی کے ذریعے دو خوش نصیب میں عمرے کے ٹکٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین فرحان شیخ کے ساتھ ارشد علی، سٹی ون نیوز، لاہور۔